السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی چینل۔ امید کرتی ہوں کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے۔ آج میں آپ کے سامنے لے کر آ رہی ہوں 10 امیزنگ فیکٹس اباؤٹ آؤٹرز، کیوٹ واٹر اینیمل۔ آج ہم بات کریں گے دنیا کے سب سے پیارے اور ذہین جانوروں میں سے ایک آؤٹر کے بارے میں۔ آؤٹر ایک نیم آبی جانور ہے، یعنی یہ پانی اور خشکی دونوں جگہوں پر رہ سکتا ہے، یعنی دریاؤں میں، جھیلوں میں، دلدلوں میں اور سمندر کے کناروں پر پایا جاتا ہے۔ آؤٹر کی دنیا بھر میں تقریباً 13 اقسام پائی جاتی ہیں۔ سب سے بڑی قسم گینٹ آؤٹر ہے، جبکہ سب سے چھوٹی ایشین آؤٹر یعنی سمال آؤٹر کہلاتی ہے۔ آؤٹر کا جسم لمبا پتلا ہوتا ہے، اس کے پاؤں جھیلی دار ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ بہت تیزی سے تیر سکتا ہے۔ اس کی مضبوط دم اسے پانی میں سمت بدلنے میں، ڈائریکشن بدلنے میں مدد کرتی ہے۔ آؤٹر کی سب سے خاص بات اس کی گھنی اور واٹر پروف کھال ہوتی ہے۔ اس کے جسم پر لاکھوں باریک بال ہوتے ہیں جو اسے ٹھنڈے پانی میں بھی گرم رکھتے ہیں۔ آؤٹر زیادہ تر مچھلیاں، کیکڑے، جھینگے، مینڈک وغیرہ کھاتا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں سمندری آؤٹر کھانا کھانے کے لیے پتھر کو اوزار کے طور پر استعمال کرتے ہیں؟ جی ہاں، بالکل۔ وہ اپنے سینے پر پتھر رکھ کر سخت ہول والے جانور توڑتا ہے۔ یہ جانوروں میں ذہانت کی ایک بہترین مثال ہے۔ آؤٹر بہت کھیلنے والا، انجوائے کرنے والا جانور ہے۔ یہ پانی میں پھسلتا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ کھیلتے ہیں، بعض اوقات سوتے وقت اپنے ساتھی کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے تاکہ پانی انہیں الگ نہ کر دے۔ ہاں جی، آؤٹر کو ہم اگر اردو میں اس کا نام آپ کو بتاؤں تو آپ کے نالج میں ہوگا، آپ نے پہلے ضرور سنا ہوگا، یعنی آبی نیولا یا دریائی نیولا کہا جاتا ہے۔ بعض علاقوں میں اسے صرف آؤٹر بھی کہا جاتا ہے کیونکہ اس کا کوئی معیاری اردو نام زیادہ معروف نہیں ہے۔ مختصر اگر بات کریں تو اردو میں اس کا نام آبی نیولا یعنی دریائی نیولا، رہائش یعنی دریا، جھیلیں، دلدلی علاقے، سمندری ساحل کچھ اقسام ہیں۔ خوراک اس کی مچھلی، کیکڑے، مینڈک اور دیگر چھوٹے آبی جانور ہیں۔ خصوصیت اگر دیکھیں تو بہت ذہین، بہترین تیراک اور کھیل کو پسند یعنی جو کرتا ہے وہ ہے اس کا کھیل کود۔ تو یہ آؤٹر کے بارے میں ہم نے آپ سے کچھ ایسی باتیں شیئر کی ہیں۔ اب جی یہ کہاں کہاں پایا جاتا ہے؟ شمالی امریکہ یعنی امریکہ کے خاص طور پر الاسکا، کیلیفورنیا، کینیڈا میں۔ جنوبی امریکہ یعنی برازیل، کولمبیا اور گیانا، سورینام۔ یورپ میں برطانیہ، آئرلینڈ، فرانس، اسپین، جرمنی، ناروے، اٹلی۔ اور اگر ہم ایشیا کی بات کریں تو پاکستان میں بہت کم تعداد میں شمالی علاقوں میں، یعنی بھارت، بنگلہ دیش، نیپال، بھوٹان، چین، جاپان اور جاپان کے کچھ خاص جیسے تھائی لینڈ، ملیشیا۔ افریقہ میں اگر دیکھیں تو جنوبی افریقہ، کینیا، یوگینڈا، نائجیریا اور دوسرے کئی افریقی ممالک میں یہ پایا جاتا ہے۔ آؤٹر تقریباً 10 سے 16 سال تک زندہ رہ سکتا ہے، جبکہ اچھی دیکھ بھال میں کچھ آؤٹر اس سے بھی زیادہ عمر پاتے ہیں۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ جنگلات کی کٹائی، آلودگی، غیر قانونی شکار کی وجہ سے کئی اقسام کے آؤٹر ہیں وہ خطرے میں ہیں۔ اسی لیے ان کی حفاظت بہت ضروری ہے، اور اس کی وجہ سے آؤٹر کی دن بدن تعداد میں کمی ہوتی جا رہی ہے۔ اور آؤٹر وہ بہت ہی پیارا اور خوبصورت اور بہترین جانور ہے۔ یہ بہت تیزی سے تیر سکتا ہے، اس کی مضبوط دم اسے پانی میں وہ بہت ہیلپ کرتی ہے۔ اس کا جسم ہے لمبا پتلا ہوتا ہے، اس کے پاؤں جھیلی دار ہوتے ہیں، اور یہ ماشاءاللہ بہت اچھا تیراک بھی کہا جاتا ہے اس کو۔ اور جی، آج کی ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہو اور مزید اس کے علاوہ کچھ جاننا ہو تو کمنٹ ضرور کیجیے اور بتائیے گا کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی۔ تو چینل کو لائک کرنا، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔